السلام علیکم ناظرین، ویلکم ٹو دا وزڈم آف اقبال دا گریٹ صوفی قلندر اینڈ پوئٹ. علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، پرواز ہے دونوں کی اسی ایک فضا میں، پرواز ہے دونوں کی اسی ایک فضا میں، کرگس کا جہاں اور ہے شاہین کا جہاں اور. شاہین اور کرگس دیکھنے میں دونوں ایک جیسے ہی نظر آتے ہیں، لیکن دونوں میں ایک بہت بڑا فرق ایٹیٹیوڈ کا فرق ہے. جب بارش ہوتی ہے تو کرگس چھپنے کے لیے کوئی نہ کوئی جگہ ڈھونڈتا ہے، لیکن شاہین اپنی پرواز کو اور اونچا کرتا ہے، اور اونچا کرتا ہے اور بازو سے اوپر نکل جاتا ہے. کرگس مردار کھاتا ہے، شاہین اپنا شکار خود کرتا ہے. ایٹیٹیوڈ کا نئی طرف شاہین کو شاہین بناتا ہے. Change your thought to change your attitude. شیر اگر شیر ہے تو اپنی ایٹیٹیوڈ کی وجہ سے. بس وزن اور جسامت میں شیر سے بہت زیادہ ہوتی ہے اور شاید طاقتور بھی، لیکن بس اگر بس ہے تو اپنی ایٹیٹیوڈ کی وجہ سے، اور شیر اگر شیر ہے تو اپنے ایٹیٹیوڈ کی وجہ سے. اب یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ آپ کا ایٹیٹیوڈ بھینس والا ایٹیٹیوڈ ہے کہ شیر جیسا. اگر اپنے ایٹیٹیوڈ کو بدلیں گے تو آپ کا بھینس سے شیر تک کا سفر شروع ہو جائے گا، اور یہ سفر آپ کی اپنی سوچ کا سفر ہے. آپ کی سوچ بدلے گی تو ایٹیٹیوڈ بدلے گا، ایٹیٹیوڈ بدلے گا تو آپ کی پرسنالٹی بدلے گی، شخصیت بدلے گی. پلیز اس چینل کو سبسکرائب کریں، شکریہ.